خاص یہاں بھی جیسے شعروں میں ہے یا تصور میں ہے یا حقیقت میں ہے اللہ جانے ایک ملاقات ادھر تو میں جلدی جانا چاہتا ہوں دعا کرو جلدی جانا چاہتا ہوں ایک ملاقات یہاں ان کی بھی ہے سب کو ہے کوئی خواب میں دیکھتا ہے کوئی جاگتے لیکن قسمت سے اگر وہ سچی خواب ہو خیالی نہ ہو بعض خیالی خواب ہوتی ہے اس کو حقیقت بناتے ہیں خط لکھتے ہیں وہ حقیقت میں سچی نہیں ہوتی جھوٹی بھی نہیں ہوتی اس کا خیال اس کے سامنے آ جاتا ہے کہتے ہیں میں نے دیکھا ہے لیکن واللہ عالم بسو اور ایک ان کی ملاقات ہو آپ بھی جلدی آ جانا نا پیچھے سے کیوں کمال ہے تمہارے بیٹھے ہو گیا ہمیں سب ادھر اکٹھے ہو جائیں گے انشاءاللہ کا دیکھوں ہم تسلی وہاں سے رکھتے ہیں تسلی رکھتے ہیں یہ ایسے نہیں کہ خیال حقیقت ہے ہم تسلی وہاں سے رکھتے ہیں